بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سر؟ امید کرتی ہوں اللہ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ہوں گے۔ تو آج میں جو ریسیپی نہیں بنا رہی، میں یہ آپ سے شیئر کروں گی جو میں نے ریسیپی بنایا ہے، پھر رومال بنایا ہے میں نے، یہ ایک چھوٹا رومال بنایا ہے جگ گلاس پہ بھی آپ اوپر سے رکھ سکتے ہیں اور جگ پہ بھی، ایک یہ ہے اور ایک یہ بنایا ہے میں نے دوسرا، یہ بھی جگ کے لیے بنایا ہے۔ سورج مکھی کا پھول بنایا ہے اور یہ بنایا ہے کلائی میں پہننے کے لیے، اس طرح پہنتے ہیں۔ یہ میں نے بنایا ہے کلائی میں پہننے کے لیے، ایسے کلائیوں کو درد اٹھتا ہے نا، اسے پہننے سے وہ کریم لگا لیں ٹوپ جو ہوتی ہے درد والی، پھر اوپر سے یہ پہننے، گرم دھاگے کا بنا ہوا ہے تو اس سے بہت ہی آرام ملتا ہے۔ یہ بھی میں نے خود بنایا ہے، خود بنا ہے کروشیا سے، اور ایک یہ بنایا ہے، یہ بھی کلائی میں پہننے کے لیے ہی ہے۔ اور یہ بنایا ہے میں نے دستانے سردیوں میں پہننے کے لیے، سردی میں بنائے تھے میں نے، جیسے ہم کام کرتے ہیں نا، جس سے اور دستانے ہوتے ہیں پھر ہم موبائل نہیں چلا سکتے اور کام بھی نہیں کر سکتے، تو اس سے یہ ہوگا، یہ جو اوپن ہے نا، یہ پہن کے دکھاتی ہوں میں آپ کو، یہ انگلی ہماری اور یہ انگوٹھا، یہ اوپن ہو گیا ہے، اس سے اس سے موبائل بھی چلا سکتے ہیں، سبزی بھی کاٹ سکتے ہیں۔ سردیوں میں ہاتھ بہت ہو جاتے ہیں ٹھنڈے، اور دستانے پہننے سے پھر وہ نہیں ہو سکتا، کام نہیں کر سکتے ہم، اور موبائل بھی نہیں چلا سکتے کیونکہ ٹچ کام نہیں کرتا دستانوں کے ساتھ۔ تو یہ میں نے اس لیے بنائے تھے تاکہ کام بھی کر لیں اور سردی میں ہمارے ہاتھ بھی محفوظ رہیں۔ تو میں نے سوچا آج آپ سے یہ شیئر کروں۔ اور اب ایک اور چیز بھی آپ سے شیئر کرنی ہے، وہ میں بنا رہی ہوں، وہ ہے تو ادھوری، بعد میں مکمل ہو جائے گی تو پھر بھی آپ سے شیئر کروں گی، آج بھی آپ سے شیئر کرتی ہوں تھوڑا سا۔ تو یہ دیکھیں، یہ میں بنا رہی ہوں بنیان، یہ بہت ہی نرم دھاگے کی ہے، بہت باریک دھاگا جو ہوتا ہے اسے بنا رہی ہوں اپنے میاں کے لیے، یہ اتنی بن گئی ہے۔ یہ ڈیزائننگ میں نے رکھی ہے اس میں، یہ جالا بنایا ہے نیچے سے، رکھا ہے
چاروں طرف یہ ڈیزائن ہے، پھر اوپر سے یہ بنا رہی ہوں۔ یہ بھی جب مکمل ہو جائے گی تو پھر آپ سے شیئر کروں گی میں۔ اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتائیے گا، میں آپ کو جیسے یہ شروع سے اینڈ تک بناتے ہیں ویسے دوسری بنا کے دکھاؤں گی۔ یہ دیکھیں، یہ بہت ہی نفیس کام ہو رہا ہے اس پہ۔ سلائی کا کام بھی کر لیتی ہوں اور کڑھائی کا۔ یہ باقی مکمل ہیں اور یہ جو بنیان ہے یہ ادھوری ہے، اس جب مکمل کروں گی تو پھر اس کی ویڈیو وہ بھی آپ سے شیئر کروں گی۔ تو آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کیا کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پھر آئیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔